امریکہ کی جانب سے مقبوضہ بیت المقدس کو اسرائیلی دارالحکومت تسلیم کرنے کے خلاف دفاع پاکستان کونسل کی جانب سے لاہور میں شدید احتجاج کیا گیا۔ احتجاج میں امریکی فیصلے کی سخت الفاظ میں مذمت اور اسے اسلام دشمنی قرار دے دیا گیا۔ امریکی صدر کے اعلان کے حوالے سے شہریوں میں شدید تشویش پائی جا رہی ہے۔ دفاع پاکستان کونسل کی جانب سے امریکی اقدام کے خلاف احتجاجی مظاہرے میں دفاع پاکستان کونسل کے کارکنوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر امریکی فیصلے کے خلاف نعرے درج تھے۔ اس موقع پر مظاہرین کی جانب سے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی گئی۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ فلسطین کی سرزمین ہمارے لیے بہت مقدس ہے، امریکی فیصلے کو یکسر مسترد کرتے ہیں، جبکہ مظاہرین نے امریکی سفارت خانے کو مقبوضہ بیت المقدس منتقل کرنے کو اسلام اور امن دشمنی قرار دیا ہے۔ سرزمین ہمارے لیے کس قدر ہم اس لیے بیت المقدس سے۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔